बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। इश्यूज हर जमात के अंदर रहते हैं। पीटीआई के इश्यूज हमने देखे, पिछले दिनों में बड़ा जनाब शोर मचा और यहाँ पे बातें भी होती रही, टॉक शोज भी हुए और बड़ी डिटेल में जाके उस पर गुफ्तगू भी हुई। मेरे ख्याल में मुझे टाइम जाया करने की उस पर जरूरत नहीं, क्योंकि सब दुनिया को पता है कि क्या इशू खड़ा हुआ था अभी, और जिस पे पीटीआई वालों ने या यहाँ पे उनके लोगों ने आके किस तरीके से उसको क्लैरिफिकेशंस दी, वो सबको पता है। बट एट द वेरी सेम टाइम जो बात मैं यहाँ पे करना चाहता हूँ, जो आज डिस्कस करना चाहता हूँ, वो ये है कि पीडीएम का प्लेटफॉर्म, पीडीएम के प्लेटफॉर्म पे पीपल्स पार्टी के साथ ज्यादती हुई, ठीक है जी, उसमें कोई शक नहीं है। लेकिन दो तीन सवालात ऐसे हैं जो मैं यहाँ पे सामने जरूर रखना चाहता हूँ, उस पे मैं उन सवालात के जवाबात भी लेना चाहता हूँ। वो ये है कि क्या पीडीएम का वजूद जो है वो अभी कायम है? मैं उस वक्त की बात कर रहा हूं जब पीपल्स पार्टी पीडीएम के प्लेटफॉर्म पे नहीं है। तो अगर पीडीएम के प्लेटफॉर्म पे पीपल्स पार्टी नहीं है तो पीडीएम कहां खड़ी है? नंबर वन। नंबर टू, रेजिग्नेशंस की बात की जाती है और कहा यह जाता है जनाब के लॉन्ग मार्च किया जाएगा। मैं पुरानी बात कर रहा हूं, पीडीएम के प्लेटफॉर्म पे रेजिग्नेशंस की बात क्या पीपल्स पार्टी की मौजूदगी में हुई थी या नहीं हुई थी, वो भी उसका भी जवाब जानना चाहूंगा। नंबर तीन, मैं ये जानना चाहूंगा जनाब कि इस वक्त बहुत शोर और गुल है यहाँ पे पीटीआई के प्लेटफॉर्म पे। पीटीआई के लोग जो है फ्रॉम विद इन द पार्टी वो क्रिटिसाइज कर रहे हैं। एक कल्चर रहा है हमेशा से, और वो कल्चर ये था कि जब इमरान खान साहब अपोजिशन में थे तो वहां पे आर्गुमेंट्स होती थी, ड्यूरिंग हिज प्रेजेंस वहां पे आर्गुमेंट्स भी होती थी, और वहां पे जनाब लोग उनके साथ साथी जो थे उनको आर्गू भी करते थे उनके साथ, और उनके साथ जनाब बहस भी होती थी। लेकिन इस वक्त जब टाइमिंग बड़ी इंपॉर्टेंट है, पॉलिटिक्स में टाइमिंग बहुत इंपॉर्टेंट होती है, लेकिन इस वक्त जिस वक्त यहाँ पे इश्यूज खड़े हो रहे हैं एक के बाद दूसरा पीटीआई के लिए, इस वक्त ये इश्यूज खड़े करना, यहाँ पे खड़े होकर बातें करना पीटीआई वालों की अपने ही जमात के खिलाफ या अपने ही मिनिस्टर्स के खिलाफ, इसकी क्या अहमियत है और क्या वजूहात हैं, ये भी मैं जानना चाहूंगा जी। थिर्डली, जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज है वो ये है जनाब कि यहाँ पे नेशनल सिक्योरिटी पॉलिसी आफ्टर सो मेनी डेकेड्स यहाँ पे अनाउंस की गई, और उसमें सबसे इंपॉर्टेंट चीज जो है वो है इकोनॉमिक सिक्योरिटी। बाकी तो एस्पेक्ट्स मैं कल उस पर डिस्कस कर चुका हूं, लेकिन इकोनॉमिक सिक्योरिटी की बात हुई है। इकोनॉमिक सिक्योरिटी कैसे मुमकिन है जबकि डोनर्स हमें पैसे भी देते हैं, उनकी कुछ ख्वाहिशात भी होती हैं, एक चेकलिस्ट होती है, उसकी मौजूदगी में हम कैसे अपनी इकोनॉमिक सिक्योरिटी कायम रख सकते हैं? इन तीनों चीजों पे मैं बात करना चाहूंगा। मेरे साथ मौजूद होंगे आज जनाब नैयर बुखारी साहब, चेयरमैन सेनेट रह चुके हैं, और उनसे मैं डिटेल में गुफ्तगू करूंगा। मलिका बुखारी साहिबा भी मेरे साथ मौजूद होंगी, पीटीआई से उनका ताल्लुक है, उनसे भी जरा दो हाथ हो जाए क्योंकि बड़े अरसे से वो गायब है, शो में नहीं आई, उनसे भी बात कर ली जाएगी। और हसन बेग साहब इकोनॉमिक एक्सपर्ट हैं हमारे जनाब, उनसे भी बात करेंगे इकोनॉमिक सिक्योरिटी के बारे में। सबसे पहले नैयर बुखारी साहब, थैंक यू वेरी मच फॉर ज्वाइनिंग मी, बहुत शुक्रिया आपका। थैंक यू राणा साहब। आप हैं कैसे, खैरियत से? अल्लाह का करम, मौला का करम है। आज बड़ा आपने रीयूनियन किया जी, और ओल्ड पीएसएफ स्टूडेंट्स का, और पेशावर गए आप। आई मस्ट से इट्स अ वेरी गुड इनिशिएटिव। व्हाट एग्जैक्टली हैपेंड को तो हमें कोई एक मिनट के लिए उस पर रोशनी तो डाल दें बिफोर वी गो टू द पॉलिटिकल साइड जी। थैंक यू राणा साहब। इनफैक्ट जो हमारे साथी पीएसएफ में काम करते रहे 70s में और 80s में, जो भुट्टो शहीद के जमाने में पीएसएफ बनी, उसके जो ऑर्गेनाइजर्स थे, और फिर जो पीएसएफ जो रज़ाक के मार्शल में कैदोबंद की सोबतें बर्दाश्त करती रही वो, और फिर वो उनमें से तो 5 लोग ऐसे थे जो 88 में प्रोविंशियल कैबिनेट के मेंबर भी बन गए थे, जिसमें आजम अफरीदी, अयूब शाह वगैरह, कमर अब्बास वगैरह थे मरहूम, और कुछ फिर अपने प्रैक्टिकल लाइफ में चले गए, कोई डॉक्टर बन गया, कोई इंजीनियर बन गया, कोई सिविल सर्वेंट बन गया। तो आफ्टर रिटायरमेंट फ्रॉम द सर्विसेज, और जो हमारे पॉलिटिकल साइड के लोग थे, उन्होंने पहले भी एक रहीमजाद खान के इंतकाल पे रेफरेंस रखा, देयर आई वेंट टुडे री यूनियन, और उनका टॉपिक था कि पीपल्स पार्टी की बुनियाद रखने की वजह क्या हमने हासिल किया और वे फॉरवर्ड किया है। अच्छा, दिस वाज द टॉपिक। इस पे उन्होंने अपनी राय का इजहार भी किया, जो उन्होंने मशवरे देने थे वो मशवरे भी दिए, वे फॉरवर्ड के लिए भी उन्होंने प्रपोजल दी, और फिर मैंने भी उनको कहा कि अश्योर किया कि इंशाल्लाह
पार्टी आपकी सलाहियतों से इस्तेफादा हासिल करेगी और बिलखुसूस अभी जो चेयरमैन ने लॉन्ग मार्च अनाउंस किया 27 फरवरी का, उसके लिए उनकी पार्टिसिपेशन चाहिए, उनका इनपुट चाहिए था, उनकी सपोर्ट चाहिए थी प्रैक्टिकली। तो दीज वर द इश्यूज जो उनके साथ डिस्कस हुए। चलें जी, बड़ा अच्छा इनिशिएटिव है चेयरमैन की तरफ से, पीपल्स पार्टी के चेयरमैन बिलावल भुट्टो की तरफ से और आपकी तरफ से भी। थोड़ा सा पॉलिटिकल साइड पे जाना चाहूंगा बुखारी साहब। आप लोग यानी कि मैं सिर्फ पीपल्स पार्टी की बात करूंगा फिलहाल। पीपल्स पार्टी जो है व्हेन इट कम्स टू लाइक द फ्लोर ऑफ द हाउस में अगर कोई बिल आता है, कोई जनाब वोटिंग होती है, कोई और चीज लानी होती है, आप लोग एज ओपोजिशन पार्टी अपना रोल जरूर प्ले करते हैं और आप लोग टफ टाइम भी देने की कोशिश करते हैं हुकूमत को। बट देन अगेन नेट रिजल्ट जो होता है ओपोजिशन पार्टीज का और आपकी पार्टी का भी, वो एज सच वो नहीं होता कि वो वाकई ही टफ टाइम मिल जाए हुकूमत को, या कोई बिल रुक जाए, कोई बिल पास ना हो, या कोई ऐसी चीज जो हुकूमत पास करवाना चाहती है या करवाना चाहती है उसमें रुकावट बन जाए। शोर जरूर मचता है, आप लोगों की हाइप बहुत होती है, प्रॉब्लम्स किसी हद तक आप क्रिएट करते हैं, लेकिन नेट रिजल्ट ये निकलता है कि पीटीआई वाले मैदान मार लेते हैं। व्हाई इज इट सो? राणा साहब, पार्लियामेंट के अंदर इट्स ऑलवेज नंबर गेम। जिसके पास बेटर नंबर्स होते हैं वही हुक्मरान होता है, ठीक है, और जिनके पास वो रिक्वायर्ड नंबर नहीं होते वो अपोजिशन में बैठते हैं। तो दिस इज वन ऑफ द रीजन कि हम अपोजिशन में और गवर्नमेंट में, ठीक है, और हमारे एफर्ट्स होते हैं कि वो जो पीटीआई गवर्नमेंट में बैठी है वो सिंगल लार्जेस्ट पार्टी तो है लेकिन सिंगल मेजॉरिटी वाली पार्टी नहीं है। ठीक, उसके साथ उसके कोलिशन पार्टनर्स हैं। तो हम अपना मौक़िफ़, वी वांट टू बी ऑन रिकॉर्ड, असेंबली के रिकॉर्ड पे रहना चाहते हैं कि हमने नेशनल इंटरेस्ट में वो लेजिस्लेशन जो पब्लिक इंटरेस्ट के खिलाफ है उस पर आवाज उठाई और हम रिकॉर्ड पे रहे हैं। भला हमें बाय नंबर्स डिफीट हो जाए, लेकिन वी आर ऑन द रिकॉर्ड ऑफ द नेशनल असेंबली कि लेजिस्लेटिव बिजनेस में हमने एक्टिवली पार्टिसिपेट किया, अपना मौक़िफ़ बयान किया, पब्लिक इंटरेस्ट को जो सामने रख के अपना मौक़िफ़ बनाया, वो असेंबली के रिकॉर्ड पे आ गया। लेकिन अगर हमारे पास मेजॉरिटी होती तो फिर हम गवर्नमेंट में होते और जो गवर्नमेंट में बैठे वो अपोजिशन बेंचेस पे बैठे होते। ठीक है, फेयर इनफ, फेयर इनफ। लेकिन हमारे एफर्ट्स होते इसी स्टेज पे हम ये भी बताना चाहते हैं अपने जो उनके कोलिशन पार्टनर्स हैं कि इन फ्यूचर आल्सो उन्होंने, आई डोंट नो कि इनका कोई इलेक्शन अलायंस होगा कि नहीं होगा, अगर उन्होंने अपनी पार्टी की बुनियाद पे इलेक्शन लड़ना है तो आवाम को वो क्या मुंह दिखाएंगे। अगर ये जो नाकामियां पीटीआई के गले में है उसके साथ वो जमातें भी क्लब हो जाएंगी और उनकी फेट भी वही होगी जो पीटीआई की फेट होगी। तो हमने उनको समझाने की कोशिश की कि पब्लिक इंटरेस्ट को पहले सामने रखें, नेशनल इंटरेस्ट को सामने रखें और फिर अपनी पॉलिटिक्स करें। अगर आप पब्लिक इंटरेस्ट और नेशनल इंटरेस्ट के खिलाफ कोलिशन में बैठेंगे या वोट देंगे तो अल्टीमेटली आने वाले इंतखाबात में आप सफर करेंगे। ठीक है, एक आपकी स्टेटमेंट जो है उससे मुझे लगता ये है, ठीक है, पॉलिटिकल स्टेटमेंट भी अच्छी है ये बुखारी साहब, क्योंकि जो अलाइज हैं आप उनको एक नया सोच दे रहे हैं उनको, और उस सोच पे वो कई अरसे से, मतलब कुछ महीनों से काम भी कर रहे हैं और उसका इजहार भी कर रहे हैं कि जनाब इस तरह हो सकता है कि कल को इलेक्शन जब हो तो हमें वोटें लेने के लिए जाना पड़े अपने अपने हलकों में, तो हमें हीट फेस करना पड़ेगी। ये इत्तेहादी पीटीआई के जरूर कह रहे हैं। लेकिन थोड़ा सा आगे चलूंगा, आप लोग क्या समझते क्या है कि कल आपको हुकूमत मिल जाती है, सपोजिटली एक सिनेरियो पेंट कर लेते हैं, कल आपको हुकूमत मिल जाती है, डेफिनेटली आप चाहते होंगे, आप चाहेंगे कि आपको हुकूमत मिले, तो कल अगर आपको हुकूमत मिल जाती है तो ये जो प्राइस हाइक है इसको आप बैक टू स्क्वायर वन वाली सिचुएशन में, यानी कि 3, 4, 5 साल पुरानी वाली प्राइसेस पे चीजें लेके आ सकेंगे, नंबर 1। नंबर 2, अगर डेट की बात की जाए तो उस पर भी जरा अपनी रोशनी डाल दीजिएगा, आपकी इनपुट क्या होगी कि डेट शेट जो इतना एक्यूमुलेट हुआ है उसको आप हैंडल कर सकेंगे? बिल्कुल, देखिए राणा साहब, इसकी बड़ी बुनियादी बात है। इस इकोनॉमिक सिचुएशन को जो ये
ان سے ٹیکل نہیں ہو رہی اور ان کے ہاتھ سے نکل گئی ہے، اور یہ بڑے فالس اور ٹال کلیمز کرتے رہے کہ جی کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ کم گیا، ٹریڈ ڈیفیسٹ کم ہو گیا، پہلے 2 سال 3 سال عمران خان یہی ڈنڈورا پیٹتا رہا، اور آج آپ دیکھ لیں کہ اس سال جو ڈفرنس ہے بٹوین امپورٹ اینڈ ایکسپورٹس ان ٹرمز آف ڈالرز وہ کئی بلینز کا ہے. اٹ از مور دین 30 billions that's a difference جس سال آپ نے امپورٹ کی نہیں. تو بنیادی بات یہ ہے رانا صاحب کہ آپ یو ہیو ٹو اسٹرینتھن یور روپی. جب تک آپ کا روپیہ تگڑا نہیں ہوگا، جب تک آپ کی کرنسی تگڑی نہیں ہوگی، تو آپ کے کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ ہو یا ٹریڈ ڈیفیسٹ ہو یہ کم نہیں ہو سکتا. اینڈ یو ہیو ٹو جو ہے بیسیکلی آپ کو اپنی جو آپ کو ایگرو بیسڈ اکانومی ہے اس کو اسٹرینتھن کرنا پہلی بنیادی بات ہے. جب ہم 2008 میں گورنمنٹ میں آئے تھے تو جو پہلا سٹیپ ہم نے اٹھایا تھا کہ اس سے پہلے مشرف کے دور میں بازار میں آٹا نہیں مل رہا تھا، آٹا گندم نہیں مل رہی تھی. تو پہلی چیز جو ہم نے کی، ہم نے ویٹ سپورٹ پرائز بڑھا دی. بلکہ اس میٹنگ میں نے 1000 روپیہ کہا، پھر ہماری ڈسکشن رہی تو زرداری صاحب نے وہ میٹنگ پریزائڈ کی. زرداری صاحب واز ناٹ پریزیڈنٹ ایٹ دیٹ ٹائم. 950 رکھی. تو دیٹ واز این انسینٹیو فار فارمرز. 2008 کے بعد جو ربی کی کراپ آئی اس سے پہلے پھر ہمیں گندم امپورٹ نہیں کرنی پڑی، بلکہ ہم اس پوزیشن پہ چلے گئے ایکسپورٹ. یہ کتنی انفارچونیٹ بات ہے آج کہ ہمارا ملک جو ہے کبھی کاٹن بیلز ایکسپورٹ کرتا تھا، آج ہمیں اپنی ٹیکسٹائل انڈسٹری کے لیے امپورٹ کرنی پڑتی ہے، گندم ہمیں امپورٹ کرنی پڑتی ہے، شوگر ہمیں امپورٹ کرنی پڑتی ہے، ہمیں دالیں امپورٹ کرنی پڑتی ہیں. کہاں پیٹرول تو چلو ہمارے پاس وہ پروڈکشن نہیں تھی، لیکن جو ایگریکلچر پروڈکٹس ہیں یہ تو ہم اس میں خود کفیل ہو سکتے ہیں. بلکہ اس میں ہم وہ کدھر گئے وہ کٹوں والی پالیسی اور ککڑیوں والی پالیسی جو پہلی تقریر کی تھی پرائم منسٹر ایمان نے، where does that stand now؟ تو ہم سمجھتے ہیں کہ جو unnecessary چیزیں ہیں you have to cut short the imports, you have to increase your exports. تو پھر کوئی بیلنس کریٹ ہوگا تو پھر آپ کسی جگہ پہنچ سکیں گے. کتنی بدقسمتی کہ ہم کسی زمانے میں ویلیو ایڈڈ ٹیکسٹائلز بھی بیچتے رہے، آج ہمیں کاٹن امپورٹ کرنی پڑتی ہے ہماری ٹیکسٹائل انڈسٹری کے لیے. تو اس لیے ہم سمجھتے ہیں کہ جو آپ کی بیک بون ہے اکانومی کی، پہلے آپ اس کو اسٹرینتھن کریں گے. کتنا ٹائم آپ کے خیال میں آپ کو چاہیے ہوگا اگر آپ حکومت میں آتے ہیں، آپ لوگ یعنی کہ پیپلز پارٹی اگر حکومت میں آتی ہے تو آپ کے خیال میں 1 year جی. آج ان کی یہ حالت ہے کہ یہ جو فارمر کو یوریا نہیں دے سکے، ڈی اے پی نہیں دے سکے، اور میں آج کسی ان کی ایک خاتون کا کسی سنا جی اس لیے یہ یوریا کی اس کی فرٹیلائزر کی مانگ اس لیے بڑھ گئی کہ اب وہ گروتھ زیادہ ہو گئی ہے، زیادہ لینڈ کلٹیویٹ ہونے لگی. ابھی بھی آپ گندم اور چینی اور یہ ساری چیزیں امپورٹ کر رہے ہیں، کہاں آپ کی پروڈکشن بڑھ گئی ہے، پر ایکڑ ییلڈ کہاں بڑھی ہے. تو اگر میں یہ وارن کر رہا ہوں کہ اگر یہ گندم اس دفعہ ان کو یہ صورتحال ہے ڈی اے پی کی اور یوریا کی یہی صورتحال رہی تو آپ کو گندم کی مزید شارٹیج ہو جائے گی. آپ دیکھیں گے کہ مئی میں جو فریش کراپ نہیں آئے گی اس وقت اس کراپ وہ آپ کو بڑا مایوس کرے گی، آپ اس پوزیشن میں نہیں ہوں گے. لیکن خدا را آپ جب تک اپنی بیک بون جو ہے آپ کی اکانومی کی اس کو تگڑا نہیں کریں گے آپ اکانومی کو سٹیبل نہیں کر سکیں گے. سو آپ یہ کہہ رہے ہیں بخاری صاحب کہ آپ اگر حکومت میں آتے ہیں یا پیپلز پارٹی ان ادر ورڈز اگر حکومت میں آتی ہے تو آپ لوگوں کو 1 سال چاہیے ٹرن اراؤنڈ کرنے کے لیے. دس از واٹ یو آر سیئنگ رائٹ؟ It can maximum it will go to 18 months. لیکن primarily بات تو یہ ہے نا کہ the less dollar you spend the more reserves you have. اچھا سو آپ کہہ رہے ہیں اگر آپ ڈالرز میں چیزیں خریدیں گے تو آپ کا جو ہے فارن ایکسچینج ریزرو وہ اگر ڈپلیٹ ہو جائے گا تو پھر آپ کا روپیہ تو گرے گا. چلے سو یو ہیو ٹو مینٹین دیٹ. تو ٹھیک ہے. آپ پاکستان پیپلز پارٹی نے جب گورنمنٹ 2013 میں گئی $25 بلین کی ایکسپورٹ تھی، جب ڈالر 99 روپیز کا 100 روپیز کا تھا، آج ڈالر 180 روپیز کا ہے. ایکسپورٹ پھر بھی ادھر $25 بلین کی ہے.
تو آپ نے کیا اچیو کیا ڈی ویلیو کر کے روپے کو؟ اچھا یا تو ہوتی نا 25 کی جگہ وہ بھی کچھ $40 بلین کی ایکسپورٹ ہو جاتی. تو بیسیکلی آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ آپ کو چیزیں اسٹیبل کرنے میں 1 سال سے 18 ماہ کا عرصہ درکار ہے، ایسی بات ہے نا بخاری صاحب؟ یس آف کورس. اوکے چلیں لیٹس موو فارورڈ، تھوڑا سا آگے چلتے ہیں جی. وین وی ٹاک اباؤٹ پی ڈی ایم کے اندر اس کے پلیٹ فارم میں آپ کی کوئی گنجائش ہے، کوئی واپسی کا راستہ ہے؟ نمبر 1. نمبر 2 میں ساتھ ہی ایک اور بھی سوال آپ کو کر دیتا ہوں تاکہ میں بیچ میں آپ کو انٹرپٹ نہ کروں. اگر نہیں ہے تو آپ لوگ سولو فلائٹ جیسے لے رہے ہیں کہ آن یور اون آپ ڈیمونسٹریشنز پہ نکلنا چاہ رہے ہیں، اینڈ یو ہیو کم اپ ود ا ڈیٹ آلسو. ول دیٹ افیکٹ اور ول دیٹ افیکٹ دا گورنمنٹ؟ دیکھیے دو بڑے ہی بلندے وہاں سے رانا صاحب. پی ڈی ایم سے ہم نے نہیں چھوڑا پی ڈی ایم کو. ٹھیک پی ہے، ڈی ایم کے سیکرٹری جنرل اور ان کے جو پریزیڈنٹ ہیں ان کے ایٹیچیوڈ نے اور ان کے شو کاز نوٹسز نے جی پی ڈی ایم سے اے این پی اور وہ نے جس دن اے این پی اور پی ڈی ایم پیپلز پارٹی پی ڈی ایم سے نکلے تو پی ڈی ایم تو اس کا وجود ہی نہیں رہا. اچھا، وہ دیگر سیاسی جماعتوں کا مجموعہ تو ضرور آپ اس کو کہہ سکتے ہیں، لیکن اس کو آپ پی ڈی ایم کا نام نہیں دے سکتے. جو بیسک کمپوننٹس تھے اور پیپلز پارٹی بیسک کمپوننٹس میں سے ایک تھا جس کی یہ بنیاد پاکستان پیپلز پارٹی کی ہوسٹ کی ہوئی میٹنگ میں رکھی گئی. تو پی ڈی ایم تو نہ رہی، آپ ان کو دیگر سیاسی جماعتوں کا مجموعہ کہہ سکتے ہیں. اور اب اگر کوئی نئے سیاسی اتحاد کی بات ہوتی ہے، اگر کوئی پولیٹیکل لیڈرشپ جو اپوزیشن کی رجوع کرے گی تو پالیٹکس میں گفت و شنید تو رہتی ہے. کبھی بھی سیاست میں دروازے گفت و شنید کے بند نہیں ہوتے. اور میں سمجھتا ہوں کہ جو بنیاد رکھتے وقت ہم نے پی ڈی ایم کے لیے پلان دیا تھا، اس پلان پہ پیپلز پارٹی تو عمل درآمد کرتی رہی ہے. اور پیپلز پارٹی کے موقف کی پہلے بھی ان کو ایکسپٹ کرنا پڑا. پی ڈی ایم کی دوسری کی جماعتوں کو جو الیکشن سینٹ کا بائیک آؤٹ کرنا چاہتے تھے، جو ریزگنیشن کرنا چاہتے تھے، جو بائی الیکشن کا بائیک آؤٹ کرنا چاہتے تھے، پیپلز پارٹی کی جو انیشیٹو تھا جس کو انہوں نے ایکسپٹ کیا، اس کے اچیومنٹس ان کو ہوئیں. بائی الیکشن بھی جیتے، سینٹ میں ان کی پوزیشن بھی ابھی بھی آج میجورٹی میں بیٹھے ہیں. ہم نے کہا تھا کہ ریزگنیشن از نو سولوشن، اور ابھی بھی ہم نے کہا تھا کہ لانگ مارچ اور نو کانفیڈنس جو ہے وہ ہمارے چارٹر کی پرائورٹیز میں ہے. لاسٹ آپشن ریزگنیشن تھا، تو ابھی وہ ہم لانگ مارچ کی طرف تو ہم نے اناؤنس کر دی ہے. اور یہ جو پی ڈی ایم ہے، انہوں نے مولانا صاحب نے جو آئی اسٹل ریکال دیٹ ڈیٹ 16 مارچ 2021 جب پی ڈی ایم کی سربراہی اجلاس ہوا تو اس وقت انہوں نے لانگ مارچ جو 25 مارچ 2021 کو کرنا تھا، ساتھ کہا کہ جی ہم اسلام آباد پہنچ کے ریزگنیشن ٹینڈر کر دیں گے، وچ واز نیور ڈیسائیڈڈ ان اینی پی ڈی ایم میٹنگ. کبھی بھی نہیں. کوئی منٹس لگا کے ان کا سیکرٹری جنرل وہ لے کے سامنے میرے سامنے آ جائے کہ کبھی یہ کوئی ڈیسائیڈ تھا. ہم نے کہا جی یہ تو آپ نے فیصلہ ہی نہیں کیا تھا. وہ خود لانگ مارچ سے بھاگے، اور آج پیپلز پارٹی نے لانگ مارچ کا اعلان کیا ہے، اور ہم جب اسلام آباد پہنچیں گے ہوپ فلی ہمارا لانگ مارچ سکسیسفل ہوگا. بخاری صاحب بڑی اچھی آپ نے اسٹیٹمنٹ دی، بڑی کلیئرٹی ہے آپ کی گفتگو میں، اور آپ نے بالکل صحیح طرف نشاندہی کی ہے، ریالٹی چیک دیا ہے لوگوں کو. اینڈ دیٹ از کہ پیپلز پارٹی کے جانے کے بعد پی ڈی ایم کا وجود ہی نہیں رہا، اور کبھی بھی ریزگنیشنز کی بات پی ڈی ایم کے پلیٹ فارم پہ نہیں ہوئی تھی، جس کو غلط پورٹرے کیا گیا کہ ریزگنیشنز دیے جائیں گے. بخاری صاحب اٹس آلویز اے پلیئر ٹو ہیو یو آن مائی شو. تھینک یو ویری مچ فار جوائننگ می. بہت بہت شکریہ آپ کا. ایک چھوٹی سی بریک لیتے ہیں جی. بریک کے بعد میرے ساتھ موجود ہوں گی ملیکا بخاری. ملیکا بخاری بہت عرصے سے غائب ہیں ہمارے شو سے، آج ہم نے ان کو پکڑ لیا ہے، ان سے بات کریں گے ایک چھوٹی سی بریک کے بعد. ویلکم بیک جی. ملیکا بخاری میرے ساتھ موجود ہیں. ملیکا بخاری صاحبہ مجھے بتائیں کہ یہاں پہ تو آوازیں اٹھنی شروع ہو گئی ہیں اور اپوزیشن کے لوگ اٹھ کے کہنا شروع ہو گئے ہیں کہ آپ لوگ مارشل لاء لگوانا چاہتے ہیں. کیا واقعی آپ لوگ مارشل لاء لگوانا چاہتے ہیں؟ تو لگوانا بھی اگر چاہتے ہیں تو پھر دیر کس بات کی؟ رانا صاحب بہت شکریہ. دیکھیں رانا صاحب، میں بھی احسن اقبال صاحب کی سٹیٹمنٹ سن رہی تھی، اور پاکستان مسلم لیگ نواز جو بیانیہ بنا رہے ہیں ہم اس سے واقف ہیں، لیکن بات یہ ہے کہ ایک پولیٹیکل پارٹی، ایک جمہوری جماعت جس نے 23 سال
जदोजहद की हो, 23 साल की जदोजहद के बाद इक्तदार में आए हों, एक 2 पार्टी सिस्टम में एक तीसरी कुव्वत बनकर सामने आए हों, पाकिस्तान की आवाम के जोरे बाजू में इक्तदार में आए हों, 17 मिलियन वोट लेके इक्तदार में आए हों, वो जमहूरियत को नुकसान नहीं पहुंचाना चाहते। लेकिन हम जानते हैं कि एक सियासी पार्टी, बल्कि 2 सियासी पार्टियां जिन्होंने पाकिस्तान के ऊपर 3 दहाइयां सियासत की और जिनकी सियासत का महवर इक्तदार है, वो इक्तदार के हसूल के लिए कुछ भी कर सकते हैं। आप इनका बयानिया ही देख लीजिए कि कहते हैं कि हम जमहूरियत के दावेदार हैं, हम आईन और कानून की बालादस्ती में यकीन रखते हैं, लेकिन मरियम नवाज शरीफ एक जलसे में खुलेआम एक आईनी इदारे के सरबराह को मदऊ करती हैं कि मुंतखब वजीर आजम को उसके ओहदे से मुस्ताफी करोगे तो तुमसे बात होगी। तो इनकी जो सियासत है वो खुलकर सामने आ रही है, और जिस तरह ये पाकिस्तान के जमहूरी निजाम को नुकसान पहुंचा रहे हैं वो भी सामने आ रहा है। ये जानते हैं कि पाकिस्तान को इस वक्त IMF से लोन लेने की जरूरत है, ये हमारी मुआशी जरूरत है। तो ये उसके ऊपर फैटफ के अंदर जब तारीखी कानून साजी करनी थी, इनको एक कौमी फरीजा अदा करना था, तब भी इन्होंने अपने इक्तदार के हसूल को ज्यादा उसके ऊपर तकवीत दी और कहा कि हम कौमी फरीजे को इन्होंने नैब की तरामीम के साथ मुंसलिक कर दिया और हमें ब्लैकमेल करने की कोशिश की और एक 30 चेकों को NRO पेश कर दिया कि जब तक नैब को एक टूथलेस इदारा नहीं बनाओगे, नैब को खत्म नहीं करोगे, ये तरामीम नहीं करोगे, हम अपना कौमी फरीजा अदा नहीं करेंगे। तो हम जानते हैं कि कौन जमहूरियत को नुकसान पहुंचाना चाहता है इक्तदार के हसूल के लिए और कौन जमहूरियत को मजबूत कर रहा है। तो इनकी बातें तो बेसूद हैं। हम जानते हैं कि इस वक्त तीसरी जमहूरी हुकूमत जो है उसने इक्तदार संभाला है, जमहूरियत का तसलसल कायम है, जमहूरियत आगे बढ़ रही है, ये अपनी बारी का इंतजार करें। 2023 में जब इलेक्शन होंगे तो पाकिस्तान की अवाम ये फैसला करेंगे कि किसने इक्तदार में आना है और किसने इक्तदार से बाहर रहना है। तो इनसे सिर्फ आपके प्रोग्राम से इनको मैसेज देना चाहते हैं कि इन बातों में कुछ नहीं रखा, आप अपनी बारी का इंतजार करें। अब हम इक्तदार में हैं, जमहूरियत आगे बढ़ेगी, हम अपने 5 साल मुकम्मल करेंगे, अपने मंशूर की अदायगी करेंगे, अवाम को उनके हकूक देंगे और उसके बाद वही फैसला करेंगे कौन अहल है और कौन ना अहल है। अच्छा, मुझे एक बात समझाइए कि चलें, ये तो एक स्टेटमेंट्स हैं, ये आती रहती है, लेकिन एक और चीज भी यहाँ पे ड्राइंग रूम्स में बैठ के, स्पेशली इस्लामाबाद में, ओवर अ कोहीब एंड सिगार एंड ओवर अ ड्रिंक, ये बात जरूर यहाँ पे बहस हो रही होती है आजकल, और वो ये हो रही होती है जनाब के मार्च अप्रैल में शायद कुछ होने वाला है। फिर उसके साथ साथ अनकन्फर्म्ड रिपोर्ट्स भी आती हैं कि खान साहब कहते हैं जनाब कि मैं किसी और को दे देता हूँ इक्तदार, अगर आप लोगों को मैं पसंद नहीं हूं तो, थिंग्स लाइक दैट। एंड देन अगेन ये भी कहा जाता है कि जो अपॉइंटमेंट्स होनी है, लाइक जो नवंबर में कोई अपॉइंटमेंट्स होनी है, ऑब्वियसली उसको 4-6 महीने पहले अपॉइंटमेंट्स हो जाएंगी, उनकी अनाउंसमेंट हो जाएगी। आई मीन अपॉइंटमेंट तो नहीं, अपॉइंटमेंट तो नवंबर में होगी। सो ये सारी चीजें अगर मद्देनजर रखी जाए तो व्हाट एग्जैक्टली इज हैपनिंग? इज देयर रियली ए अपसेट विद इन द पार्टी, और आपके पार्टी के अंदर भी लोग जो है दे आर नॉट सेटिस्फाइड? ऑपोजिशन तो शायद अपना उस तरीके से आपको प्रेशर नहीं डाल सक रही, प्रेशराइज नहीं कर सक रही, बट देन अगेन फ्रॉम प्रेशर फ्रॉम विद इन जो है वो आपके ऊपर माउंट होता जा रहा है। व्हाट एग्जैक्टली इज हैपनिंग विद इन द पार्टी? जी यहाँ से बहुत शुक्रिया। देखिए 2-3 बातें हैं। जहां तक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की अंदरूनी मामलात की बात है, देखिए पाकिस्तान तहरीक इंसाफ दीगर नजरियों का मजमुआ है। हम एक रिवायती सियासी पार्टी नहीं है, हमने एक 2 पार्टी सिस्टम के अंदर एक तीसरी पार्टी को पाकिस्तान के जमहूरी निजाम के अंदर इंट्रोड्यूस किया है। तो हम रिवायती तरीके से सियासत नहीं करते, इसीलिए पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो मेंबरान पार्लियामेंट हैं या हमारे मिनिस्टर्स हैं, उनको टेबल के ऊपर डिसेंट या तफरीक करने की जगह दी जाती है। वजीर आजम इमरान खान एक जमहूरी सोच रखते हैं, आमिराना सोच नहीं रखते। मेरे जैसे यंग पॉलिटिशियंस जो सियासत में पहली दफा आए हैं वो भी उनसे तफरीक कर सकते हैं इज्जत से। तो हमारी पार्टी के अंदर एक डिसेंट का कल्चर है जो बाकी पॉलिटिकल पार्टीज के अंदर नहीं है, बिकॉज वो रिवायती तरीके से, आमिराना तरीके से सियासत करते हैं, जमहूरियत के बारे में बात करते हैं, लेकिन अपनी पार्टी के अंदर जमहूरियत के अंदर यकीन नहीं रखते। तो इसीलिए आपको
खबरें बार बार मिलती हैं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफी काबीना का इजलास हुआ और मिनिस्टर्स ने आपस में बहस की, और यही जमहूरियत का हुस्न है। अगर हम अमली तौर पर पाकिस्तान के अंदर एक मजबूत जमहूरी निजाम चाहते हैं तो हमें अपनी सियासी पार्टीज के अंदर लेकिन मलिका, जमहूरियत को आगे बढ़ाना पड़ेगा। आई एम कटिंग यू, लेकिन इशू ये है कि ठीक है, जब ऑपोजिशन में थे आप लोग, यानी कि आप हुकूमत में नहीं थे आप लोग, या इमरान खान साहब हुकूमत में नहीं थे, तो उस वक्त ठीक है, आई एम प्रीव्यू टू सम ऑफ द मीटिंग्स जो आप लोगों की होती थी, एंड यू आर राइट कि उस वक्त बहस भी होती थी, आप लोग बहस भी करते थे खान साहब के साथ, और आर्गुमेंट भी होता था, फेयर इनफ। लेकिन ये एट दिस पर्टिकुलर मोमेंट, यू नो, ये टाइमिंग इज वेरी इंपॉर्टेंट, और इस टाइम पर अगर ये चीजें हुकूमत के अंदर आके कैबिनेट की मीटिंग्स में होंगी तो ऑब्वियसली उसका शोर तो मचेगा। सो अभी इस वक्त क्या हो रहा है? Why are people from within the party, why are they talking against some of the politicians or the federal ministers in the PTI? What exactly, why is there unrest? राणा साहब, एक तो चीजों को बहुत सियाको सबाक से निकाल कर भी पेश किया जा रहा है, जैसे कि यहाँ पर बहुत डिबेट हुई, 2 दिन टॉक शोज चले कि हमाद अजहर या परवेज खटक और वजीर आजम में क्या बात हुई। एक पॉलिसी इशू था एनर्जी के बारे में, गैस की स्कीम्स के बारे में इशू था कि आया गैस की स्कीम्स नहीं दी जा सकती हैं या नहीं दी जा सकती, अगर पुरानी स्कीम्स हैं तो उनको मुकम्मल करना है नहीं। ये एक पॉलिसी इशू के ऊपर एक पार्टी के मेंबर ऑफ पार्लियामेंट और पार्टी के मिनिस्टर के अंदर गुफ्तगू हुई, उसको सियाको सबाक से निकाल के पेश किया गया। पार्टी के अंदर इख्तलाफात होते हैं। अगर आप पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज को देख लें तो क्या आबिद शेर अली और राना सनाउल्लाह जो हैं उनकी फैमिलीज के अंदर फैसलाबाद में एक जंग का मैदान नहीं होता था? बड़ा अच्छा एग्जाम्पल दिया आपने। पार्टी में तफरीक नहीं होती, आपने एक अच्छा एग्जाम्पल दिया आपने, बहुत अच्छा एग्जाम्पल दिया आपने। लेकिन द पॉइंट इज कि जब लीडरशिप बैठी होती है, यानी कि जैसे फॉर दैट मैटर अगर एग्जाम्पल जो आपने दिया उसी को मैं लेके अगर आगे चलूं तो नवाज शरीफ हो या जरदारी हो, उनकी मौजूदगी में, मैं आपका कल्चर तो समझता हूं, लेकिन इन दो पार्टीज का कल्चर ऐसा है कि नवाज शरीफ की मौजूदगी में या फॉर दैट मैटर जरदारी साहब की मौजूदगी में लोग एज सच इतना खुल खुला के एक दूसरे के सामने नहीं बोलते। हाँ, क्रिटिसाइज जरूर करते हैं इन पार्टीज में, पीपल्स पार्टी में भी, नून लीग में भी, बट देन अगेन इस तरह नहीं करते जैसे पीटीआई में हो रहा है। मैं बार बार इस चीज पे जोर दे रहा हूँ, एट दिस पर्टिकुलर मोमेंट, व्हाई एट दिस पर्टिकुलर मोमेंट? देखिए राना साहब, हम इसी कल्चर को तो पीछे छोड़ना चाहते हैं। ये आमिराना तर्ज सियासत जिसके अंदर अगर कोई एक शख्स बैठा हो तो दूसरा शख्स बात नहीं कर सकता। हमारी पार्टी के अंदर इख्तलाफ होता है इंटरनल पार्टी मीटिंग्स के अंदर, लेकिन इज्जतदार तहजीब के दायरे में रह के होता है। और मैं आपको एक बात बता दूं कि आपस में जितना भी इख्तलाफ हो, सब वजीर आजम इमरान खान की क़यादत में यकीन रखते हैं और उनकी क़यादत के अंदर हम सब मुत्तहद हैं। मलिका, आई एम सॉरी, मैं फिर दोबारा इंटरप्ट कर रहा हूं, लेकिन मैं एग्री करता हूं। देखें, अगर अमेरिका का हम एग्जाम्पल दें तो इन 39 ईयर्स में सबसे ज्यादा महंगाई अब हुई है, ऑलमोस्ट मेरे ख्याल में 7% हुई है वहां पे महंगाई। बट देन अगेन क्रिटिसिज्म होता है, वहां पे भी होता है। एक बंदे का वोट है, वो इधर भी जा सकता है, उधर भी जा सकता है, जिसकी वजह से बाइडेन एडमिनिस्ट्रेशन जो है या बाइडेन जो है उनको बड़े एहतियात से चलना पड़ता है। लेकिन देन अगेन वहां पे भी महंगाई हुई और 39 ईयर्स में सबसे ज्यादा महंगाई हुई और 7% ऑलमोस्ट, बल्कि ज्यादा, थोड़ी सी उससे ज्यादा हुई महंगाई। लेकिन यहाँ पे महंगाई आप लोग क्यों नहीं समझा पा रहे अपने लोगों को, अवाम को, कि आफ्टर दिस कोविड दिस हैड टू हैपन, और वो उस चीज को अगर वो समझा नहीं पा रहे आप पे, तो वो जो इशू है वो आपके एंड पे, यानी कि पार्टी के एंड पे है। पार्टी के जो लोग हैं जिनको समझाना चाहिए लोगों को, या वट एवर दे हैव टू कम अप विद, people are not buying that. नहीं राणा साहब, देखिए आपकी बात से मैं बिल्कुल मुत्तफिक हूं कि ये जो अशाए खुर्दोनोश की कीमतों में इजाफा है, ये जो ग्लोबल फूड इन्फ्लेशन है, ये दुनिया भर को लाहक है। अमेरिका के अंदर रिकॉर्ड टूट गया, जर्मनी के अंदर 26 साल का महंगाई का रिकॉर्ड टूटा, चाइना के अंदर 20 साल का रिकॉर्ड टूटा, ब्रिटेन के अंदर 200% गैस की कीमतों के अंदर इजाफा हुआ। दीगर ममालिक जो हैं, जो बहुत मजबूत जमहूरियत थी, वो अपने घुटनों पर आ गए, लेकिन पाकिस्तान ने अपने आप को संभाला और कोविड की वबा के बावजूद हमने 4% के ऊपर अपनी मईशत को आगे बढ़ाया और हमारी टेक्सटाइल इंडस्ट्री के अंदर
30% اضافہ ہوا. وہ انڈسٹری جو پاکستان مسلم لیگ نواز کے دور حکومت میں بند ہو گئی تھی, ہمارے حکومت میں اس کا پہیہ چلنا شروع ہو گیا. ہمارے دور حکومت میں جو بڑی صنعت ہے اس نے 12% اضافہ کیا اپنی پیداوار کے اندر. تو یہ سب چیزیں ہم بتاتے ہیں, ہم میڈیا پر آ کے بتاتے ہیں, ہمارے اسپوکس ہمارے ممبرز پارلیمنٹ. آپ ٹھیک کہہ رہی ہیں, بنگلہ دیش سے کووڈ کے بعد عوام ملکہ جی رانا صاحب میں مکمل کر لوں. جی میں ایک عوام کو گمراہ کرنے کی کوشش ہو رہی ہے. ٹھیک ہے, عوام کو گمراہ چلے, اپوزیشن جو ہے وہ تو اپنا کسی نہ کسی طریقے سے پریشر ریسرٹ کرتی رہے گی. آپ کو ایک ایج ملا, اور وہ ایج یہ تھا کہ آفٹر کووڈ جتنے ٹیکسٹائل کے جو آرڈرز تھے which were placed for بنگلہ دیش یا انڈیا کے لیے, وہ ڈائیورٹ ہو کے آپ کے پاس آ گئے, اینڈ یو پیپل were good for like almost 1 year. اور جتنے ملٹی نیشنلز تھے ان کے آرڈرز آپ لوگوں نے یہاں پہ ان کو پورا کیا, اور ایک ٹیکسٹائل میں ایک بوم آیا. بٹ دین اگین پھر دوبارہ وہیں پہ, کیونکہ وہ 6 مہینے سال کے آرڈرز تھے, اس کے بعد تو پھر دوبارہ سے آپ کو ساری چیزیں ری ویمپ کرنے کی ضرورت تھی یا مزید آرڈرز لینے کی ضرورت تھی. وہ ایز سچ میرے خیال میں نہیں ہوئے. لیکن اینی ویز میں ایک چھوٹا سا اور سوال کروں گا, میں اس کا جواب چاہوں گا. میں نے کچھ اپوائنٹمنٹس کی بات کی تھی, جو اپوائنٹمنٹس ہونی ہے نومبر میں دس ایئر. ڈو یو تھنک کہ وہ اپوائنٹمنٹس جو ہیں وہ obviously وہ 4-6 مہینے پہلے ہو جاتی ہیں, اناؤنسمنٹس پہلے ہو جاتی ہیں, وہ آپ کے خیال میں وہ اناؤنسمنٹس مارچ اپریل میں ہو جائیں گی؟ ادھر ویز مجھے کسی کے ساتھ وہ نہیں ہے کہ کس کی ہوگی کس کی نہیں ہوگی, لیکن مارچ اپریل تک وہ اپوائنٹمنٹس ہو جائیں گی تھی. رانا صاحب اس کا تو جواب میں آپ کے ٹاک شو میں نہیں دے سکتی, لیکن میں صرف اتنا کہہ سکتی ہوں کہ یہ تقرریاں ہیں. آئینی طور پر ایک وزیر اعظم کا استحقاق ہے کہ انہوں نے کسی کو تقرر کرنا ہے, کسی کو تعینات کرنا ہے, کسی کو اس اہم عہدے کے اوپر فائز کرنا ہے. تو یہ وقت بتائے گا کہ کسی کو ایکسٹینشن دینی ہے فائز. یہ بھی دیکھیں قانون کے اندر تو بالکل جگہ ہے, اور وزیر اعظم نے آئی تھنک اس کے اوپر بات بھی ایک اسٹیٹمنٹ بھی دی ہے کہ اس وقت ایکسٹینشن کی جو بات ہے وہ بر وقت ہے, تعیناتی کی بات بھی بر وقت ہے. لیکن ایک اہم پاکستان کا سب سے اہم آئینی ادارہ ہے جس کے اوپر جو شخص فائز ہوتا ہے وہ ہماری فوج کا سپہ سالار ہوتا ہے, ہماری سالمیت کا محافظ ہوتا ہے. تو آف کورس کسی بھی جمہوری نظام کے اندر وزیر اعظم یہ بہت اہم تقرری جو ہے, یہ اہم عہدے کے اوپر کسی کو تعیناتی جو ہے وہ کرتے ہیں, اور وقت کے ساتھ پتہ چل جائے گا کہ کس کو تعینات کرنا ہے یا اگر کسی کو ایکسٹینشن دینی ہے. میں نہیں جانتی, میں اتنی بڑی سیاستدان نہیں ہوں کہ اتنی ساری نہیں, آپ اتنی بڑی سیاستدان ہیں, کیا بات کر رہی ہیں آپ اپنے آپ کو انڈر ایسٹیمیٹ کر رہی ہیں. رینکس کے اندر تھوڑے سے جونیئر مطلب کچھ کون سا رینک جی آپ کا؟ رینک بہت یور ٹاپ نوچز میں ہے, آپ ٹاپ نوچز میں جی. لیکن اینی ویز آئی تھنک کہ ادارہ جو ہے وہ ایک منظم ادارہ ہے, تو کوئی بھی تعینات ہو ادارے نے اپنا رول بہترین طریقے سے ہمیشہ ادا کیا ہے اور آگے بھی ادا کریں گے. اور وزیر اعظم نے اب جب نیشنل سیکیورٹی پالیسی کا لانچ کیا تو ایک بڑی بہترین بات کی, اور ہر ملک کے منتخب وزیر اعظم کو اس بات کا اعتراف کرنا چاہیے کہ ہمیں جس قسم کی تھریٹ کا اپنے ہمسائے ملک سے مقابلہ تھا, جس کا دفاعی بجٹ یا جس کا جو دفاع کا سائز ہے وہ ہم سے بہت بڑا تھا, لیکن ہماری افواج نے, ہماری سارے آئینی اداروں نے بہترین طریقے سے پاکستان کی سالمیت کا, ہماری ٹیریٹوریل انٹیگریٹی کا دفاع کیا, اور اس کے لیے وہ خراج تحسین کے مستحق ہیں. بالکل, آئی ایگری ود یو کہ جو نیشنل سیکورٹی پالیسی ہے after so many years, I must say, after like so many decades, یہ آپ لوگ سامنے لے کے ہیں. The credit goes to this government, عمران خان صاحب, اور پیچھے بیٹھ کے جو آرمڈ فورسز نے جو اپنی ان پٹ دی ہے اس کو بھی خراج تحسین پیش کرنا چاہیے. there is no doubt about that. یہ بڑی ایک اچھی پالیسی ہے. Obviously اس میں کئی چیزیں ایسی ہیں جس کو ہم نہیں رکھ سکتے سامنے, کیونکہ وہ اکارڈنگلی چینج بھی ہوتی رہتی ہیں, کانفیڈینشیل ہوتی ہیں, اور اکارڈنگ ٹو دا انوائرمنٹ, اکارڈنگ ٹو دا جو بھی اس وقت سچویشن بنی ہوتی ہے اس کے مطابق اس کو چینج بھی کرنا پڑتا ہے, اور اس کو شیئر بھی نہیں کیا جا سکتا ایز سچ, کیونکہ ہاسٹائل جو ہوتے ہیں کنٹریز وہ پھر اس سے لیڈ لیتے ہیں, نیٹ وہ سیبوٹاج ہو سکتی ہے. یو آر ایبسولوٹلی رائٹ جی. ملکہ تھینک یو ویری مچ فار ٹاکنگ ٹو می. ایک چھوٹی سی بریک, اور بریک کے بعد واپس آئیں گے تو میرے ساتھ موجود ہوں گے حسن بیگ صاحب, اکنامک ایکسپرٹ ہے, اور ہم بات کریں گے اکنامک سیکیورٹی کے بارے میں جو نیشنل سیکیورٹی پالیسی اناؤنس ہوئی ہے. اکنامک سیکیورٹی از ویری امپورٹنٹ فار اے کنٹری اینڈ فار آر کنٹری ایز ویل. اس پہ بات کریں گے چھوٹی سی بریک کے بعد.
حسن بیگ صاحب میرے ساتھ موجود ہے, اکنامک ایکسپرٹ ہیں, اور کل ہی نیشنل سیکیورٹی پالیسی اناؤنس ہوئی آفٹر سو مینی ڈیکیڈز, اور ایک بہت اچھا ڈاکومنٹ ہے آئی مسٹ سے کہ اتنے عرصے کے بعد جو آرمڈ فورسز ہیں ان کی ان پٹ ڈیفینیٹلی اس میں تھی, اس کے بغیر تو نیشنل سیکیورٹی پالیسی بن نہیں سکتی. اور ایک اور چیز بتا دوں میں آپ کو کہ سیکیورٹی پالیسیز جو ہیں ہمیشہ بنتی رہی ہیں, بٹ جس وقت اس کی ضرورت ہوتی ہے اس وقت بنتی ہے, اور بیک اپ بھی ہوتا ہے, میں اس کی ڈیٹیل میں نہیں جاؤں گا, بٹ دین اگین کچھ چیزیں اس میں کانفیڈینشیل ہوتی ہیں, اور آج بھی ہیں. جو پالیسی اناؤنس ہوئی ہے, جو عمران خان صاحب نے اناؤنس کی, جس میں چیف آف آرمی اسٹاف بھی موجود تھے اور آرمڈ فورسز کے لوگ اور بھی موجود تھے, سویلینز بھی موجود تھے, وہ سٹریس کر رہے ہیں ایک چیز پہ, اور ایک پوائنٹ جو بہت جس پہ ایمفیسس کیا جا رہا ہے وہ یہ ہے جناب کہ اکنامک سٹیبلٹی بہت ضروری ہے کسی بھی ملک کے لیے. حسن بیگ صاحب, اکنامک سٹیبلٹی اور ڈونرز جو ہیں ان کا رول ہو سکتی ہے, نہیں ہو سکتی, اگر ہو سکتی ہے اور کیسے ہو سکتی ہے؟ رانا صاحب, پہلی بات تو یہ ہے کہ بالکل اکنامک سٹیبلٹی ہو سکتی ہے, اور اس کا یہ جو نیشنل سیکیورٹی پالیسی آئی ہے یہ ایک بڑا اچھا اقدام ہے. جیسے آپ نے بالکل صحیح پوائنٹ آؤٹ کیا کہ کتنے ڈیکیڈز کے بعد یہ پالیسی آئی ہے, اور اس میں آپ کو پتا ہے ایک تو آرمڈ فورسز کا رول ہے, ظاہر ہے وہ تو اٹس ورلڈ اوور, وہ تو علیحدہ ہے. میں صرف شیئر کروں گا کہ بیسیکلی اس میں سب سے زیادہ جو ایمفیسائز کیا گیا ہے وہ اکنامک سیکیورٹی پہ ہے, اور میرا خیال ہے کہ یہ ڈس انٹیگریشن آف سوویت یونین کے بعد USSR جب ڈس انٹیگریٹ ہوا تو اس کے بعد یہ ریئلٹی زیادہ واضح ہو گئی, یہ حقائق دنیا پہ زیادہ واضح ہوئے کہ جی بیسیکلی کیا چیز ہے ملٹری مائٹ کے باوجود جو کسی بھی اسٹیٹ کو, کسی ریاست کو مضبوط کر سکتی ہے, وہ اکنامک ہے, وہ معیشت ہے. اگر معیشت بہتر نہیں ہے تو آپ ٹوٹ پیٹ کا شکار شروع ہو جاتے ہیں, آپ کا پرابلم شروع ہو جاتا ہے. میں آپ کو پتا ہے IMF کا ایک پروگرام جو ہے نا منی بجٹ کی شکل میں وہ ہمارے اوپر آلریڈی ہو چکا ہے. اس کے ہوتے ہوئے اس اکنامک سٹیبلٹی کو کیسے بہتر کیا جا سکتا ہے, اٹس اے $1 بلین کوسچن. میرا خیال ہے کہ ہماری جو منسٹر صاحب ہیں, فائنانس منسٹر صاحب, وہ ڈیفینیٹلی اس چیز کو میرا خیال ہے ریئلائز کرتے ہیں, اور وہ اس پہ توجہ بھی دے رہے ہیں. اور اس میں میرا ایک صرف آئیڈیا یہ ہے کہ گروتھ پہ کمپرومائز نہیں ہونا چاہیے. ابھی رائٹ ناؤ آپ نے دیکھا ہوگا کہ جو ہماری مانیٹری پالیسی ہے اس میں تھوڑا سا ایشو آ رہا ہے کہ جی اگر آپ لے کے جائیں گے انٹرسٹ ریٹ کو, پالیسی ریٹ کو اوپر, تو آپ اس کا مطلب ہے گروتھ پہ بیسیکلی کمپرومائز کر رہے ہیں. اور فائنانس منسٹر صاحب بالکل اس پہ کلیئر ہیں کہ ہمیں گروتھ پہ کمپرومائز نہیں کرنا ہے. وہ ابھی بھی کہہ رہے ہیں, میں کل پرسوں بھی سن رہا تھا کہ جی ہم 5% پہ لے کے جائیں گے. دیٹ از اے گڈ اومن. لیٹس ہوپ کہ اس گروتھ کو بہتر کیا جائے, اور یہ جو ہمارے پرانے یونٹس پڑے ہوئے ہیں اسٹیل مل کی شکل میں, PIA دوسرے تیسرے, ان کو ڈیفینیٹلی پرائیویٹائزیشن کی طرف لے کے جانا چاہیے. یہ جو لاسز ہیں ان کو کم کرنا ہے. خصوصاً آپ کو پتا ہے یہ جو سرکولر ڈیٹ ہے وہ ایک بہت بڑا ایشو ہے پاکستان کا, تو اس کو ایڈریس کرنا چاہیے, اور میرا خیال ہے آنے والے دنوں میں گورنمنٹ کرے گی. ذرا ڈونرز کو سامنے رکھتے ہوئے میں پھر دوبارہ اس چیز کو ذرا ایمفیسائز کروں گا اور آپ سے پوچھوں گا کہ وہ کیسے ہو سکتا ہے. ڈونرز جو ہیں ان کی اپنی بھی ہوں گی چیک لسٹ ہوتی ہے, ڈونرز اپنی چیک لسٹ آپ کے ساتھ شیئر بھی کرتے ہیں, اور پھر ان کی کچھ خواہشات بھی ہوتی ہیں بیکاز دے وانٹ دے منی بیک. ٹھیک ہے, سو وہ اس کو ذرا ذہن میں رکھتے ہوئے کیا ہم پرائس ہائیک جو ہے ایک ایشو ہے, ایک سیریس ایشو ہے, اور وہ ہٹ کر رہا ہے ماسز کو, سو اس کو ہم کنٹرول کر سکتے ہیں کہ نہیں کر سکتے؟ دیکھیں جی, پرائس ہائیک میں یہ کووڈ کے بعد ایک بہت بڑا ایشو ہے آل اوور دا ورلڈ. آپ نے آئی ایم شیور کہ آپ نے پہلے بھی مثال دی ہے کہ جی آل اوور دا ورلڈ کبھی 40 ایئرز پہلے کے ریکارڈ ٹوٹ رہے ہیں, کبھی 35 ایئرز, امریکہ کے 39 ایئرز میں 7%. اس وقت جو سچویشن ہے وہ آل اوور دا ورلڈ بڑی پرائس وائز جو ہے نا وہ بہت ڈفرینٹ ہے. پاکستان کا کیس اور بھی تھوڑا سا کنسرننگ ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ ہم صرف پرائس ہائیک کی زد میں اس طرح صرف نہیں ہے, بلکہ ابھی جو آپ نے بالکل صحیح کہا کہ ہمارے جو ڈونرز ہیں وہ ظاہر ہے جب قرضہ آپ کو دے رہے ہوتے ہیں, ملٹی لیٹرل ہوں یا بائی لیٹرل ہوں, جو بھی قرضے دے رہے ہوتے ہیں, ان کی تو ظاہر ہے ایک
سب سے بڑی کنڈیشن ہوتی ہے کہ ہم نے قرضہ واپس کیسے لینا ہے. اس کے definitely. لیے ظاہر ہے وہ آپ کو سجیسٹ بھی کرتے رہتے ہیں ہم یہ اقدامات کریں. وہ پرائم منسٹر صاحب نے بالکل صحیح کہا ہے کہ جب آپ قرضے لیں گے تو آپ کی خود مختاری کہیں نہ کہیں تو کمپرومائز ہو رہی ہوگی. یہ ایک بڑا ایشو ہے. لیکن اس ساری چیزوں کے باوجود کہاں پہ ہم نے اپنے آپ کو بیلنس رکھنا ہے. میرا خیال ہے کہ اس میں بیلنس رکھنے کے لیے تھوڑے سے اقدامات بڑے ضروری ہیں. وہ اقدامات میں سب سے پہلا قدم یہ ہے کہ ہمیں ایک میڈیم ٹرم اور شارٹ ٹرم فوری طور پہ ایک پروگرام بنانا چاہیے. وہ یہ ہے کہ ہم نے اس ڈیٹ کو کیسے کنٹرول کرنا ہے. آلریڈی ہمارا یہ جو فسکل ریسپانسبلٹی ایکٹ ہے اس کی خلاف ورزی ہو رہی ہے کہ ہم مور دین 90% آف دا GDP اپنا ڈیٹ کر چکے ہیں. تو اس کو کہاں پہ ہم نے ایڈریس کرنا ہے, اس کے لیے کون سے اقدامات ہو سکتے ہیں جو ہمارے لیے بہتر ہیں. تو میرا خیال ہے کہ اس پہ صرف اور صرف گروتھ جو ہے, جو ایکسپورٹس ہیں یا فارن ریمیٹنسز ہیں, وہی صرف آپ کو اسٹیبلائز کر سکتی ہے. جیسے پہلے میں نے کہا کہ جی لاس میکنگ اینٹیز سے جان چھڑائیں اور گروتھ کی طرف جائیں. تھوڑا سا میری ایڈوائز یہ ہوگی کہ اسٹیٹ بینک کے حوالے سے اب تو وہ کافی ساری اٹانومی ادھر چلی گئی ہے. آئی ڈونٹ نو وہ مانیں گے نہیں مانیں گے. آئی ایم شیور کہ جب بھی کوئی میٹنگز ہوتی ہیں پارلیمانی لیول پہ یا کسی لیول پہ, یہ انٹرسٹ ریٹ کو نیچے لے کے آئیں. جی یہ اتنا بڑا انٹرسٹ ریٹ سے آپ گروتھ کی طرف نہیں جا سکتے. بالکل ٹھیک ہے جی. تھینک یو ویری مچ فار جوائننگ می. آپ کی جو ان پٹ ہوتی ہے بیگ صاحب وہ ہمیشہ بڑی اچھی ہوتی ہے, اور آپ کی پریڈکشن جو ہے کئی مرتبہ پچھلی دفعہ آپ نے پریڈکٹ کیا تھا انٹرسٹ ریٹ کو اور وہ بڑھ گیا تھا, لیکن اس بار آپ کم کرا رہے ہیں تو دیکھیں لیٹس سی کہ وہ کم ہو جائے. لیکن اینی ویز بہت شکریہ آپ کا. اٹس آلویز اے پلیجر ٹو ہیو یو آن مائی شو جی بیگ صاحب. نیشنل سیکورٹی پالیسی کو ڈسکس کرنا تھا جی ہم نے, کیونکہ بڑی امپورٹنٹ ایک یہاں پہ مائل سٹون ہے جس پہ ہم ڈسکشن جتنی بھی کریں وہ کم ہے, اور اس کو بیکاز اٹس اے ہیلدی ڈسکشن اس کو ہمیں کرنا چاہیے. سب سے امپورٹنٹ پوائنٹ یہ ہے کہ ہمیں اس کی امپلیمنٹیشن پر بھی غور کرنا چاہیے. امپلیمنٹیشن کو بھی مد نظر رکھنا چاہیے اور اس پہ فوکس کرنا چاہیے, اس پہ زیرو ان کرنا چاہیے کہ امپلیمنٹیشن اگر ہوگی تو سب چیزیں آسان ہو سکتی ہیں. فی الحال رانا مبشر کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.